ڈڈیال پولیس کی دوران گشت کاروائی شراب کے نشہ میں مبینہ طور پر دھت ملزمان گرفتار، شراب اور ناجائز اسلحہ برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ڈڈیال پولیس اسٹیشن کے ایس ایچ او راشد حبیب کی نگرانی میں تفتیشی آفیسر محمد شفیق نے مان افری دوران گشت ام میں کاروائی کرتے ہوئے شراب کے نشہ میں گل پاڑا کرنے والے پانچ ملزمان محمد منیب، محمد فاروق، احتشام نعمان، ذیشان چنگی ملازم کو شراب سمیت گرفتار کر لیا۔ دوسری کاروائی کے دوران ملزم تنویر ولد حنیف ساکنہ ڈگار کو ناجائز اسلحہ پستول برآمد ہونے پر حوالات میں بند کر دیا گیا۔ ملزمان کے خلاف منشیات ایکٹ اور اسلحہ ایکٹ کے تحت ایف آئی آر درج کر کے تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ عابد شریف کالے، ٹاپ ون نیوز، ٹڈیال، آزاد کشمیر۔